ناظرین واہی پانڌی میں ڳوٹھاڻن باسرن کے ظلم پولیس کی ناحق خلاف احتجاج کیا ہے سوبو دیرو رستماڑی کے رہواسن کنڈو رستماڑی محمد بخش رستماڑی میاں بخش رستماڑی بین تھانے آڈو احتجاج ریکارڈ کرایا ہے مظاہرین چھو تو شاہ نواز علی محمد خامن بخش عبد الرحمان رستماڑی بین اصا کے ڈنڈا ہانی زخمی کیا اصا داہ کھڑی تھانے سے ویاسی پر پولیس اصا کے دبا ڈی موٹائے چڈی ان الزام ہے تو پولیس ایک جوابدار عبد الرحمان رستماڑی کا بھی رشوت وٹھی کھینس چھڑے ڈنو ہے مظاہرین چھو تو اصا کے جوابدار دھمکی دے رہا ہے پولیس جو اعلیٰ اختیاری نوٹس وٹھن